السلام علیکم، کیا حال ہیں آپ سب کے؟ آج ہم حروف تہجی کا ایک اور نیا حرف پڑھیں گے جو کہ گول قمر کے خاندان کا ہے۔ اس سے پہلے ہم گول قمر کے خاندان کا ایک حرف پڑھ چکے ہیں جو تھا دال، اور دال کے بعد آتا ہے ڈال۔ دال کے بعد کیا آتا ہے؟ ڈال۔ ڈال کے اوپر چھوٹی توئیں، ڈال کے اوپر چھوٹی توئیں، ڈال اس کا نام ہے، ڈا آواز ہے۔ اب ہم ڈال حرف سے شروع ہونے والی چیزوں کے نام یاد کرتے ہیں وفا فاطمہ کے ساتھ۔ ڈا ڈاکٹر، ڈا ڈاکٹر، ڈا ڈبا، ڈا ڈبا، ڈا ڈاکیا، ڈا ڈاکیا، ڈا ڈنڈا، ڈا ڈنڈا، ڈا ڈول، ڈا ڈور۔ آپ بھی اپنے گھر میں ڈال لکھنے کی مشق کیجیے، اور یہ یاد رکھیے کہ ڈال کے اوپر کیا ہوتی ہے؟ چھوٹی ٹوئے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ اللہ حافظ۔